دو چوہے تھے، ایک دوسرے کے بہت گہرے دوست تھے۔ ایک چوہا شہر کی ایک حویلی میں بل بنا کر رہتا تھا، دوسرا پہاڑوں کے درمیان ایک گاؤں میں رہتا تھا۔ گاؤں اور شہر میں فاصلہ بہت تھا، اس لیے وہ کبھی کبھار ایک دوسرے سے ملتے تھے۔ ایک دن جو ملاقات ہوئی تو گاؤں کے چوہے نے اپنے دوست شہری چوہے سے کہا، بھائی، ہم دونوں ایک دوسرے کے گہرے دوست ہیں، کسی دن میرے گھر تو آئیے اور ساتھ کھانا کھائیے۔ شہری چوہے نے اس کی دعوت قبول کر لی اور وہ گاؤں پہنچ گیا۔ گاؤں کا چوہا بہت عزت سے پیش آیا، کھانے میں مٹر گوشت کے ٹکڑے، آٹا، پنیر اور میٹھے میں پکے ہوئے سیب کے تازہ ٹکڑے اس کے سامنے لا کر رکھے۔ شہری چوہا کھاتا جاتا اور میٹھی میٹھی باتیں کرتا رہا۔ جب شہری چوہا کھانا کھا چکا تو اس نے کہا، ارے یار جانی، اگر اجازت ہو تو میں کچھ کہوں؟ گاؤں کے چوہے نے کہا، کہو۔ شہری چوہا بولا، کیا ایسے خراب اور گندے بل میں کیوں رہتے ہو تم؟ اس جگہ میں نہ صفائی ہے نہ رونق، چاروں طرف سے پہاڑ، ندی، نالے ہیں، دور دور تک کوئی نظر نہیں آتا۔ تم شہر میں کیوں نہیں رہتے؟ وہاں بڑی بڑی عمارتیں ہیں، سرکار دربار ہیں، صاف ستھری روشن سڑکیں ہیں۔ گاؤں کا چوہا کو اپنے دوست کی باتیں اچھی لگیں، شہر چلنے پر راضی ہو گیا۔ شام کے وقت چل کر دونوں دوست آدھی رات کے قریب شہر کی حویلی میں جا پہنچے، جہاں شہری چوہے کا بل تھا۔ حویلی ایک دوسرے سے بہت بڑی دعوت ہوئی تھی، جس میں بڑے بڑے افسر، زمیندار، وڈیرے اور وزیر شریک تھے۔ وہاں پہنچے تو دیکھا کہ حویلی کے نوکروں نے اچھے اچھے کھانے کھڑکیوں کے پیچھے چھپا رکھے ہیں۔ شہری چوہے نے اپنے دوست گاؤں کے چوہے کو ریشمی ایرانی قالین پر بٹھایا، کھڑکیوں کے پیچھے چھپے ہوئے کھانوں میں طرح طرح کے کھانے اس کے سامنے لا کر رکھے۔ مہمان چوہا کھاتا جاتا، خوش ہو کر کہتا جاتا، واہ یار، کیا مزیدار کھانے ہیں، ایسے کھانے تو میں نے خواب میں بھی نہیں دیکھے۔ ابھی وہ دونوں قالین پر بیٹھے کھانے کی میز لوٹ ہی رہے تھے کہ یکایک کسی کا دروازہ کھلا۔ دروازے کے کھلنے کی آواز پر دونوں گھبرا گئے، جان بچانے کے لیے ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ اتنے میں دو کتے بھی زور زور سے بھونکنے لگے۔ آواز سن کر گاؤں کا چوہا ایسا گھبرایا کہ اس کے ہوش و حواس اڑ گئے۔ دونوں ایک دو کونے میں دبکے ہوئے تھے کہ بلیوں کے غرانے کی آواز سنائی دی۔ گاؤں کے چوہے نے گھبرا کر اپنے دوست شہری چوہے سے کہا، ارے بھائی، اگر شہر میں ایسا مزہ اور یہ زندگی ہے تو یہ تم کو مبارک ہو، میں تو باز آیا، ایسی خوشی سے جو مجھے اپنا گاؤں، اپنا گندا بل، مٹر کے دانے ہی خواب ہیں۔